بسم الله الرحمن الرحيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، کیسی ہیں مائی یوٹیوب فیملی؟ امید کرتے ہیں آج سب ٹھیک ہوں گے. آپ کی طرف سے الحمدللہ ہم بھی ٹھیک ٹھاک ہیں. اس طرح ہمیشہ ہنستے مسکراتے رہے گا، اللہ پاک آپ کو اپنے گھروں میں باد رکھے. تو جی میرے بہن بھائی، ہماری تو یہی آپ سب سے دعا ہوتی ہے کہ اللہ پاک جو بھی اولاد ہیں اللہ پاک ان کو اولاد دے، جن کے پاس اپنا گھر نہیں اللہ پاک ان کو گھر دے، جو پریشان ہیں اللہ پاک ان کی پریشانیاں دور کرے. جس وقت دیس پردیس میں میرے بہن بھائی اللہ پاک ان کو ہمیشہ سلامت رکھے، ہنستا مسکراتا رکھے، اپنے حفظ و امان میں رکھے. تو جی آج کا ولاگ صبح صبح کی روٹین سے شروع کرتی ہوں. ماشاء اللہ سے 5 بج گئے صبح سے، تو میں نے کہا چلیں بچوں کے لیے ناشتہ بنا لوں. تو میں نے چائے چولہے پہ چڑھا دی ہے، کیونکہ آپ کو تو پتہ صبح صبح چائے کے بغیر ناشتہ ادھورا ہے. تو شان، گلفام، عمران کام پہ گئے ہوئے ہیں، تو ابھی چھوٹے بچے سو رہے ہیں، تو میں نے کہا ان کے پہلے اٹھنے سے پہلے فٹافٹ ناشتہ تیار کر لے. تو آپ لوگوں نے میرے ساتھ رہنا، گھر کی سبھی روٹین آپ سے شیئر کروں گی. تو جی سویرا اٹھ گئی ہے، سویرا نے ہاتھ منہ دھو لیا، ابھی سبحان بھی سو رہا اور بلال بھی سو رہا، بڑے اٹھ کے کام پہ گئے ہوئے ہیں. تو باہر جو بسترے ابھی بکھرے ہوئے ہیں وہ میں سمیٹ لوں، تو پھر ناشتہ تو ظاہر سی بات ہے ساتھ ساتھ ہو رہا ہے، ناشتہ بھی بنا رہی ہے اور گھر کا کام بھی کر رہی. آجو گلفام آجو. جی چائے تو میں نے بنا لی ہے، گلفام لینے کے لیے آیا، کہنے لگا مما پاپا چائے مانگ رہے ہیں، اور یہ دیکھیں ابھی لینے کے لیے آیا. تو میں نے کہا چلے آپ کو دیتی ہوں، چلے یہ لو. ان کو کہنا آج رس نہیں ہے، کیونکہ پیسے نہیں تھے نا، تو یہ کہہ رہا تھا مما وہ چائے رس کہہ رہے ہیں شان. تو میں نے کہا چلے آج پیسے نہیں، ان سے کہا بس سادی چائے پی لے، ابھی میں روٹی بناتی ہوں تو پھر آ کے ناشتہ کر لیں گے. ہمارے یہاں تو آج آٹا بھی ختم ہو گیا ہے، ظاہر سی بات ہے ایک غریب کے لیے روٹی تو ہوتی ہے جو بیچارہ پیٹ بھر کے کھا سکے، اور تو کچھ ایسی چیز ہوتی نہیں بندہ کھا کے گزارا کر لے. یہ دیکھیں، تو آج میں عمران سے کہوں گی کہ وہ یہاں کام کرتے ہیں نا، وہاں سے لے لیں کچھ پیسے. اول تو 6 دن کے بعد ہی نا حساب ہوتا ہے، 6 دن بعد پیسے ملتے ہیں، تو کہیں سے کہوں گی کہ لے آئیں. یہ دیکھیں ابھی تھوڑا تھوڑا سا نکلا، چلیں بچے گزارا کر لیں گے، بڑوں کا خیر ہے تو بچے گزارا کر لیں گے. جس طرح کہ آپ کو پتا ہے سویرا کا یہ ٹائم ہے انسولین بھی لگانے کا. یا اللہ معافی، یا اللہ آپ سبھی سے ریکویسٹ ہے کہ یہ دیس پردیس میں ہے صبح صبح نماز پڑھتے ہیں، پلیز میری بیٹی کے لیے دعا کیا کریں کہ میری بیٹی کو اللہ پاک شفا دے. جی فٹافٹ روٹی بنا لوں، کیونکہ آپ کو تو پتا وہ کام پہ گئے ہوئے ہیں، تو ان کے آنے سے پہلے فٹافٹ روٹی تیار ہو جائے، تو پھر ان کو بھوک لگی ہے تو وہ کھانا کھا لیں گے. تو ماشاء اللہ ابھی بچے اٹھ گئے ہیں، تو ان کو میں نے چائے دے دی ہے، تو پھر روٹی بنانے لگے. آپ لوگوں نے میرے ساتھ رہنا، وہ بھی آپ سے شیئر کروں گی. تو جی آج میں نے کچھ کپڑے بھی دھو لیے ہیں، کیونکہ گھر کا کام تو جتنا ہوتا ہے اتنا زیادہ بڑھتا جاتا ہے، تو میں نے کہا چلیں آج تھوڑا سا کپڑے دھو لوں. اور ابھی میں نے چارپائی کے جو بسترے ہیں وہ بھی آج دھوپ میں ڈال لیا، کیونکہ جو ہے نا موسم کے لحاظ سے نا کچھ عجیب سے بسترے بھی ہو جاتے ہیں، تو میں نے کہا چلیں اچھے طریقے سے اس کو نا دھوپ میں کھلار لیتی ہوں. ہاں روٹی میں نے بنا لی تھی، تو بچوں نے ساتھ ہی نا روٹی کھانا شروع کر دی، تو میں نے کہا روٹی اچھا ہو گیا، بچوں نے کھانا بھی کھا لیا. تو جی آج کا ولاگ یہیں تک تھا، ویڈیو زیادہ لمبی ہو جانی ہے،
जिस तरह के सबसे पहले आपके प्यार मोहब्बत तावन का शुक्रिया जो आप लोग हमारी वीडियो देखते हैं, टाइम वॉच पूरा करते हैं, थैंक यू सो मच आप लोगों का। तो जी उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी, अगर पसंद आई तो प्लीज़ प्यारा सा उर्दू में अपने नाम का कमेंट कर दीजिएगा, वीडियो आगे शेयर कर दीजिएगा। जो इस वक्त हमारे न्यू है इस चैनल पर प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुँच सके। तो अब हम आपसे लेते हैं इजाज़त, अपनी दुआ में हमें याद रखिएगा, सुबह एक अच्छे और नए ब्लॉग के साथ फिर मिलेंगे, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।